ایک خوف ہمارے اندر یہ ہے کہ لڑکا باروزگار نہیں ہے یا ابھی پڑھ رہا ہے یا لڑکی ابھی پڑھ رہی ہے، یہ بہانے ہیں، پڑھائی میں بالکل شادی رکاوٹ نہیں ہے بلکہ چہ بسا معاون ہے شادی، چونکہ پڑھائی کے لیے آسودگی، ذہنی آسودگی چاہیے، اور ذہن آسودہ ہوتا ہے جوان کا جب اسے شادی میسر آ جائے، اگر شادی نہیں تو یا گناہ میں ہے یا دباؤ میں ہے، اگر گناہ بھی نہیں کرتا شادی بھی نہیں کرتا، یہ اپنے ساتھ جنگ کر رہا ہوتا ہے، اور یہ سب کا تجربہ ہے، ہر جوان کا، ہر مرد کا تجربہ ہے، یہ جو بزرگ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی اس زمانے سے گزر چکے ہیں کہ شادی بھی نہیں ہو رہی اور گناہ بھی نہیں کر رہا، بعض ہیں باتقوی قوی لوگ ہیں گناہ نہیں کرتے، نامحرم کے ساتھ مخلوط نہیں ہوتے، کوئی حلال حرام ذریعہ نہیں ڈھونڈتے تسکین کا، وہ شدید دباؤ میں ہوتے ہیں ذہنی طور پر، کسی کو بتا بھی نہیں سکتے، بعض ماں باپ ایسے بے مروت ماں باپ ہیں کہ اولاد کھل کے ان کے ساتھ بات نہیں کر سکتے اپنی شادی کے بارے میں، ڈرتے ہیں ماں باپ کے شر سے، ماں باپ کے قہر سے، ماں باپ کے ناراضگی سے، ماں باپ کی ضد سے ڈرتے ہیں کہ میں شادی کی بات کروں گا یہ شور مچانا شروع کر دیں گے، یہ جوان بچے جن کے ماں باپ حاضر نہیں ہوتے شادی کے لیے، یہ امی ابا کو ایک دوسرے سے جدا کر دو، بالکل نہ ملنے دو ان کو، امی کو میکے بھیج دو، ابا کو کسی اور جگہ، کہ جب تک جوان کی شادی نہیں ہوتی یہ بھی آپس میں اکٹھے نہیں رہ سکتے، پھر انہیں پتہ چلے گا کہ ہم کیا کرتوت مرتکب ہو رہے ہیں، یہ جوان یہ کریں کام تاکہ ان ماں باپ کو سمجھ میں آئے، ان کے ہوش ٹھکانے آئیں کہ ہم بچوں پر کیا ظلم کرتے ہیں۔ اگر بچے کا روزگار نہیں ہے تو اس سے شادی میں کوئی رکاوٹ نہیں بنتی، شرط نہیں ہے، فارغ و تحصیل ہونا شادی کی شرط نہیں ہے، روزگار باروزگار ہونا شادی کی شرط نہیں ہے، شادی کی عمر ہو جائے، سوجھ بوجھ آ جائے، ذہنی پختگی آ جائے، اتنی آ جائے اس میں سوجھ بوجھ کہ وہ زندگی گزار سکے ایک دوسرے فرد کے ساتھ، دوسرے فریق کے ساتھ، زوجہ کے ساتھ، شوہر کے ساتھ زندگی گزارنے کے، کیونکہ بسا اوقات بالکل طفولیت ہوتی ہے، بچپنا ہوتا ہے، ایسا بچپنا جو کسی کے ساتھ زندگی گزارنے کے قابل ہی نہیں ہوتا، مثلاً ایک بچی ہے بالکل مزاجی طور، جسمانی طور پر بالغ ہے لیکن ذہنی طور پر اس میں بچپنا ہے، تو اس کو ماں کی ضرورت ہے، ابھی شوہر نہیں چاہیے اس کو، اسی طرح لڑکا ہے اگر جسمانی طور پر بالغ ہو گیا ہے لیکن ذہنی طور پر بچہ ہے تو یہ نہیں زندگی گزار سکتا، اس کو ماں چاہیے، بیوی نہیں چاہیے، چونکہ یہ بیوی سے بھی وہی توقع رکھتا ہے جو ماں بچے کے ساتھ پیش آتی ہے، بچہ ماں کی آغوش میں ہوتا ہے، اس کو ماں کی آغوش چاہیے، یہ جب ذہنی پختگی آ جائے اس میں تاکہ دوسرے کی شخصیت کو سمجھ سکے، احترام کر سکے، باہمی زندگی چلا سکے، اس وقت ازدواج کریں، چونکہ قرآن کریم نے بھی رشد کو شرط قرار دیا ہے کہ جب انسان رشد پہ پہنچ جائے، رشد یعنی جب اس ذہنی پختگی پر پہنچ جائے جہاں پر صحیح اور غلط کو تشخیص دے سکتا ہے، حق اور باطل کو سمجھ سکتا ہے، ناانصافی اور انصاف کو سمجھ سکتا ہے، اس وقت وہ شادی کے قابل ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا ہے کہ من ترک تزویج مخافت الایلہ فلیس منا، جو بھی فقر کے خوف سے، روٹی کے خوف سے شادی نہیں کرتا کہ روٹی بیوی لے آئیں گے رکھیں گے کہاں، کھلائیں گے کیا اس کو، پلائیں گے کیا اس کو، جو بھی ایلا خرچے کے ڈر سے شادی نہیں کرتا، فلیس منا، یہ ہم میں سے نہیں ہے، جو مار تو زیادہ کھاتا ہے عورت سے، یہ ایک عمومی تجربہ بھی ہے، ممکن ہے کسی گھر میں الٹ ہو، یہ استثناء ہوگا، اگر ایسی کوئی محترمہ ہیں جو مردوں سے زیادہ کھاتی ہیں تو وہ استثنائی مسئلہ ہوگا، ورنہ عموماً خواتین کھانا مردوں کی نسبت کم کھاتی ہیں، بڑی عمر کی بھی خاتون ہو تو اپنے بچے سے بھی تھوڑا کھانا کھاتی ہیں، اور خواتین میں یہ قوت ہوتی ہے، وہ اپنا کھانا بچوں کو بھی کھلا سکتی ہیں، دوسروں کو بھی کھلا سکتی ہیں، بھوکی بھی رہ سکتی ہیں، ان کے لیے اتنا مسئلہ نہیں ہے،
کہ بوجھ سمجھیں کہ کھانا بہت زیادہ کھاتی ہے لہذا شادی نہیں کرتے. خود کتنا کھاتے ہو ذرا اپنا حساب نکالو, مہینے میں مرد کتنا کھاتا ہے یا یہ ماں باپ خود کتنا کھاتے ہیں. ایک عورت کے کھانے کے خوف سے شادی نہیں کر رہے ہو آپ. رسول اللہ فرماتے ہیں ہم میں سے نہیں ہوں اگر فقر کا یا خرچے کے خوف سے شادیاں نہیں کر رہے ہو آپ.